أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا تحرموا طيبات ما أحل الله لكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين وكلوا مما رزقكم الله حلالا طيبا واتقوا الله الذي أنتم به مؤمنون صدق الله العظيم رب الجلال کا بے انتہا کرم اس کا فضل اور احسان اللہ تعالیٰ نے ہمیں روزہ رکھنے اور تراویح پڑھنے کی توفیق عطا فرمائی دعا فرمائے اللہ تعالیٰ ہمارے روزے اور تراویح کو قبول فرمائے میرے محترم بزرگ عزیز دوستوں کل اس آیت کے تعلق سے کچھ باتیں ہمارے سامنے آئی تھیں میں نے یہ کہا تھا کہ اس آیت میں اگر غور کریں تو اسلام کا جو لائف اسٹائل ہے وہ پورا کانسیپٹ آپ کو سمجھ میں آ جائے گا اگر اس آیت میں غور کریں گے تو پھر میں اس آیت کی شانی نزول بتا رہا تھا میں کہ یہ آیت کیوں نازل کب نازل ہوئی پھر مختصر طور پر میں آپ کو بتا دوں ایک مرتبہ میرے اور آپ کے آقا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کے درمیان وعظ فرمائے تقریر فرمائے جہنم کا تذکرہ کیے تو صحابہ پر اس تقریر کا بہت زیادہ اثر ہوا تقریر کے بعد ایک روایت کے مطابق 10 صحابہ ایک روایت کے مطابق 3 بہرحال حضرت عثمان بن مزعون رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر میں جمع ہوئے یا پھر ایسا ہے کہ حضرت عثمان بن مزعون رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خود یہ ارادہ کیا انہوں نے یہ قسم کھا لی کہ آج کے بعد میں روزانہ روزے رکھوں گا روزانہ کنٹینیو ہر دن روزے رکھوں گا اور رات بھر نفلیں پڑھوں گا اور بستروں میں آرام نہیں کروں گا گوشت نہیں کھاؤں گا اور پھر انہوں نے یہ نیت کر لی کہ بیوی کے قریب بھی نہیں جاؤں گا انہوں نے یہ قسم کھا لی تھی جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پتہ چلا تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فوراً بلائے اور بلانے کے بعد پھر اللہ کے نبی حضرت عبد الرحمن ابن جوزی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پوچھے کہ اے عثمان بن مزعون کیا تم نے یہ قسم کھائی کہ تم دن بھر روزہ رکھو گے اور رات بھر نفلیں پڑھو گے تو حضرت عثمان بن مزعون رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ ہاں اللہ کے نبی میں نے یہ قسم کھائی کہ میں دن بھر روزے رکھوں گا اور رات بھر نفلیں پڑھوں گا تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں تمہیں اس کی بالکل اجازت نہیں دیتا میں نبی تمہارے درمیان موجود ہوں میں تمہارا نبی تمہارے درمیان موجود ہوں میں رات کو سوتا ہوں اور تہجد میں اٹھ کر عبادت بھی کرتا ہوں اور میں کبھی روزہ رکھتا ہوں اور کبھی نہیں بھی رکھتا جیسا کہ آپ جانتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول تھا ہر مہینے 3 دن روزہ رکھا کرتے تھے عادت شریفہ تھی اکثر اور بعض روایتوں میں ہے کہ پیر کے دن روزہ رکھا کرتے تھے بہرحال پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نفلی روزے رکھا کرتے تھے تو ایسا نہیں کہ ہر دن روزہ رکھیں تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں میں بھی کبھی روزہ رکھتا ہوں اور کبھی افطاری کرتا ہوں اور رات کے ایک حصے میں میں سوتا ہوں اور ایک حصے میں اٹھ کر میں اللہ کی عبادت کرتا ہوں کیا تم اپنے آپ کو نبی سے بھی بڑے عابد اور زاہد سمجھتے ہو تم میں تمہیں اس کی اجازت نہیں دیتا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کے درمیان آئے اور پھر لوگوں کو بھی سیم یہی بات کی فرمایا کہ اے لوگوں کیا ہو گیا تمہیں کہ تم اللہ کے پاکیزہ اور حلال کردہ چیزوں کو اپنے اوپر حرام کر رہے ہو کوئی اپنے اوپر بیوی کو حرام کر رہا ہے کہ میں بیوی کے قریب نہیں جاؤں گا کس نے تمہیں یہ حق دیا میرے عزیز ساتھیوں شریعت کے مزاج کو سمجھنا چاہیے ہمیں کہ شریعت کا مزاج کیا ہے شریعت چاہتی کیا ہے یہ سمجھنا بہت ضروری ہے اسی لیے میں ریکویسٹ کر رہا تھا کہ 10 منٹ بیٹھیں قرآن کی باتیں سنیں گے دین سمجھ میں آئے گا اور دین سمجھ میں آئے گا پھر عمل کرنے میں مزہ آئے گا
ہے نا. اللہ کے نبی نے فرمایا کہ میں تمہارے درمیان ہوں، میں وقت کا نبی ہوں، میں نے نکاح کیے اور میں بیویوں کے ساتھ وقت بتاتا ہوں، میں ان کو وقت دیتا ہوں، میں ان کے ساتھ قیام کرتا ہوں، میں ان کے ساتھ رہتا ہوں، اور تم نے یہ قسم کھا لی کہ بیویوں کے قریب نہیں جاؤں گا، کس نے تمہیں یہ حق دیا؟ تو میرے عزیز ساتھیوں، شریعت اتنی پیاری ہے. دیکھو شریعت میں یہ ہے کہ جب بچے بڑے ہو جائیں، نکاح کے قابل ہو جائیں، تو پھر ان کا نکاح کر دینا چاہیے. نکاح کی عمر کو پہنچنے کے بعد خامخواہ جان بوجھ کر اگر نکاح کرنے میں تاخیر کر رہے ہیں تو ماں باپ گنہگار ہوں گے. ماں باپ کیا ہوں گے؟ گنہگار ہوں گے. نکاح ایک ایسی چیز ہے کہ فرمایا کہ جس کے پاس نکاح کی طاقت ہو اور پھر بھی وہ نکاح نہ کرے، گویا کہ اس کا دین ادھورا ہے، اس کا ایمان ادھورا ہے. حضرت جنید بغدادی، کل ہی میں ایک ساتھی کو بتا رہا تھا، حضرت جنید بغدادی رحمۃ اللہ علیہ کتنے بڑے اللہ کے ولی ہیں، وہ فرماتے ہیں کہ اگر اللہ تعالیٰ مجھ سے یہ کہے کہ اے جنید، تمہیں صرف ایک دن کی زندگی دوں گا، ایک دن کے لیے اللہ مجھے دنیا میں بھیجے، تو وہ ایک دن بھی میں بغیر نکاح کے رہنا پسند نہیں کروں گا. اللہ اکبر، اللہ کے ولی تھے وہ. شریعت کے مزاج کو سمجھیں. اب یہاں ہمارے سماج میں ایک برائی جو بہت عام ہو گئی ہے، اللہ کرے کہ وہ دور ہو جائے، انشاءاللہ اگر آپ لوگ ارادہ کر لیں گے تو دور ہو جائے گی. وہ کیا ہے؟ بہت سے ایسے ہوتے ہیں، بیوی کا انتقال ہو گیا، اس کے بعد دوسری شادی نہیں کرتے. بھئی زندگی گزار رہے تھے، ٹھیک ہے، نہ کرے اللہ، میری تو دعا یہ ہے کہ جتنے جوڑے ہیں اللہ میاں بیوی دونوں کو خوش رکھے آخری دم تک، جب موت ہو دونوں کی ایک ساتھ ہو. نکو آمین نہیں بول رہے، کوئی کیا بات ہے، چلیں گے. تو بہرحال میں یہ کہہ رہا تھا، ہمارے سماج میں بہت ایسا دیکھنے میں ہے کہ عمر، بیوی کا انتقال ہو گیا، اب ان کی عمر 50 سال ہے، 60 سال ہے، 65 سال ہے، اب دوسری شادی نہیں کرتے، پوری زندگی ویسے ہی گزار دیتے ہیں. حالانکہ یہ شریعت کا مزاج نہیں ہے. شریعت کا مزاج یہ ہے کہ ان کو دوسری شادی کر لینی چاہیے، دوسرا نکاح کر لینا چاہیے. ٹھیک ہے، اب تک زندگی گزار رہے تھے، بڑھاپے کی عمر کو پہنچ گئے، لیکن بیچاری کا انتقال ہو گیا، اب یہ اکیلے ہیں، تو شریعت یہ اکیلے زندگی کو پسند نہیں کرتا. شریعت بچوں کے اوپر ضروری ہے، فرض اور واجب ہے کہ وہ اپنے بوڑھے باپ کے لیے نکاح کا انتظام کریں اور اپنے ابا کا نکاح کرائیں. کس کے اوپر ضروری ہے؟ بچوں پر. معاملہ یہاں الٹا ہے، معاملہ یہاں الٹا ہے. بچے کرانا تو دور کی بات ہے، اگر باپ نے خود سے شادی کر لی تو پورے بچے ناراض ہو جاتے ہیں باپ سے، پورے بچے باپ سے ناراض. میں نام نہیں لیتا، ایک ساتھی، چند ساتھی تھے، مجھ سے بہت محبت کرتے تھے، میرے بیان میں بھی آتے تھے، پہلی صف میں بھی بیٹھتے تھے، بہت غور سے بیان کو سنتے تھے، اور کبھی کبھی گفٹ اور ہدیہ وغیرہ بھی دیتے تھے، بہت محبت تھی مجھ سے، ایسا ان کے عمل سے لگتا تھا، بہت محبت تھی. لیکن ایسا ہوا کہ وہ آنا بند ہو گیا ان کا، مطلب تقریر میں جو پہلے آتے تھے وہ پہلے نہیں آ رہے، اب بیان ختم ہونے کے بعد آتے. تو میں نے سوچا شاید مشغولی ہو گئی ہوگی زیادہ، لیکن وہ کنٹینیو ان کا ایسا ہی، بہن کو نہیں چاہ رہے. تو میرے دل میں ایک بات آئی کہ کبھی ملاقات ہوگی تو خیر خیریت پوچھ لیں گے. اتفاق سے ایک مرتبہ ایسا ہوا کہ گتل میں ایک جگہ بیٹھے ہوئے تھے، تو وہاں مجھے جانا ہوا اور ملاقات ہو گئی. میں نے خیر خیریت پوچھا، سلام کیا، تو چہرہ ان کا لال پیلا، چہرہ ان کا ایک دم لال پیلا ہے.
میں پوچھا کیوں بھائی، کیا ہوا، کیا خیریت ہے؟ مفتی صاحب تمہیں اچھا نہیں کرے، بولے بہت غلط کرے تمہیں. بھائی کیا کرے، ابا کا نکاح پڑھائینا تمہیں، بہت غلط کرے تمہیں، نہیں پڑھانا تھا تمہیں، ہمارے امی کو دھوکہ دیے سونو. تمہارے امی کو دھوکہ دیے، معلوم نہیں کیا دھوکہ دیے، کیا ظلم کرے، کیا دھوکہ دیے. ہمارے امی انتقال ہو کو اب بھی ایک سال بھی نہیں، تب بھی شادی کر لیا نا انہوں، کتنا بڑا دھوکہ دیا امی کو. نہیں با، تمہیں سب شادیاں کر کو ہیں، تمہیں سب بیویاں کے ساتھ ہیں، اب وہ بیچارہ کان جانا سو. نہیں اب یہ تو بالکل غلط بات ہے نا. اب انہوں جو سوچ رہے میں بہت غلطی کرے تمہیں نکاح پڑھا کو، تمہیں جو ہے یہ وہ بڈھے کا تذکرہ کرونے کو ہمارے سامنے کر کو بول رہی ہیں. صحیح بات ہے، اس کا تذکرہ ہمارا ان سے کیا بھی تعلق ہی نہیں. اب میرے عزیز ساتھیوں، اب سوچو دیکھو، یہ شریعت کا مزاج نہیں ہے، یہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ نہیں ہے. غیروں کے ساتھ رہتے ہوئے، یہودیوں کے کلچر کو دیکھتے ہوئے، عیسائیوں کے کلچر کو دیکھتے ہوئے، غیروں کے رسم و ان کے جو رہن سہن ہے نا، ان چیزوں کو دیکھتے ہوئے دل و دماغ میں قرآن حدیث کا طریقہ، پیارے نبی کا طریقہ، شریعت، یہ چیزیں نہیں آئی ہیں. دل و دماغ میں اگر ہے تو وہ غیروں کا طریقہ بھرا ہوا ہے، اس لیے زبان سے وہ حق کیا تھا. بھائی بوڑھا ہے باپ، اس کے کوئی سہارا نہیں ہے، تو اس نے خود سے شادی کر لی، تو اب بچے یہ کہہ رہے ہیں کہ اس کو کیا ضرورت تھی ہمارے سے اس کا، کہ یہ انسانیت ہے کیا؟ بولو، انسانیت ہے یہ؟ تو میرے محترم بزرگ عزیز دوستوں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا کہ میں تم کو اجازت نہیں دیتا کہ کیا بات چل رہی تھی کہ تم، ہاں وہ حضرت عثمان بن مزعون رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو، کہ تم کو کس نے یہ حق دیا کہ تم یہ قسم کھا لیے کہ میں بیوی کے قریب نہیں جاؤں گا، ان کے ساتھ وقت نہیں بتاؤں گا، یہ کس نے تمہیں حق دیا؟ یہ شریعت نہیں ہے، میری شریعت میں اس کی بالکل اجازت نہیں ہے، یہ دین ہے ہی نہیں. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لوگوں خبردار، خبردار، میں تمہیں اس بات کی اجازت نہیں دیتا کہ تم تاریک دنیا یا گوشہ نشین اختیار کر لو، تم تاریک دنیا ہو جاؤ یا گوشہ نشین اختیار کر لو، میں بالکل اس کی اجازت نہیں دیتا. تاریک دنیا کسے کہتے ہیں؟ گوشہ نشین، یعنی لوگوں سے الگ تھلگ ہو جانا، لوگوں سے بالکل سلام کلام بات چیت ملاقات سب چھوڑ دینا، اسے کہتے ہیں تاریک دنیا. اسے کیا کہتے ہیں؟ اس کی اجازت نہیں ہے. ایک صاحب بتا رہے تھے، ایک جگہ وہ گئے، علاقے کا نام لینا مناسب نہیں، تو وہاں 8 دن رہے وہ کسی کام سے، نماز کے لیے مسجد جاتے تھے، تو مسجد میں ایک شخص کو دیکھے کہ وہ نماز کے لیے آتے ہیں، وہ پورا رومال اس طرح ڈال کے، پورا رومال جو ہے چہرے پر ڈال کے آتے ہیں، اور آ کر کونے میں بیٹھ جاتے ہیں، نماز کے بعد چلے جاتے ہیں، کسی سے کوئی بات چیت نہیں، کوئی سلام نہیں، کوئی سلام کرے تو جواب بھی نہیں. اب انہوں وہاں گئے 8 دن تک، یہ معاملہ دیکھے، ان کے ذہن میں ایک سوال، یہ کیا، یہ کون انہوں، کیا قصہ. اب ان سے بات کریں گے تو انہوں سلام کا جواب دینے تیار نہیں، انہوں سیدھا آتی نماز پڑھ لگ سیدھا چلے آتی. تو امام صاحب کو پکڑے، خیر خیریت پوچھ کو امام صاحب کو پوچھے، یہ بزرگ آتی نا کون انہوں، ایسا پورا رومال ڈال لیتی، چہرہ بھی ان کا نظر نہیں آتا، سلام کرے تو سلام کا جواب بھی نہیں دیتے، لیکن ہر نماز کو آتی پڑھ لے کو چلے جاتی، کون انہوں، ان کا معاملہ کیا ہے گھر کو پوچھے. تو امام صاحب بولے کہ اصل معاملہ یہ ہے کہ وہ بہت بڑے اللہ والے انہوں. بولے امام صاحب کیا بولے؟ بہت بڑے اللہ والے انہوں. اچھا، وہ اللہ اور اس کے رسول کی عشق میں آ کر دنیا کو چھوڑ ڈالی انہوں، دنیا والوں سے بالکل کیا بھی تعلق عشق نہیں، سیدھا آتی نماز پڑھتی گھر کو جا کو
ذکر کرتی ہیں، 24 گھنٹے ذکر میں رہتی ہیں، کسی سے نہیں ملتے، کسی کے ولیمے کی دعوت کو نہیں جاتے، کسی کے عقیقے کی دعوت کو نہیں جاتے، کسی کی دعوت کو نہیں جاتے، عید کے موقع پر بھی کسی سے نہیں ملتے، اتنے بڑے اللہ والے ہونا ہوگا۔ اب یہ بتاؤ آپ، یہ کیا، یہ بزرگی ہے؟ یہ کس نے کہا کہ یہ بزرگی ہے؟ لوگوں کو یہی سمجھ میں آ رہا ہے کہ بہت بڑے عابد ہیں، بہت بڑے زاہد ہیں، بہت بڑے اللہ کے ولی ہیں، لیکن یہ تو شریعت ہے ہی نہیں۔ یہ شریعت، ولیمے کی دعوت کو نہیں جاتے گا تو ہمیں مان لیتے ہوں بھائی، چلو ولیمے کی دعوت میں پردے کا کیا بھی انتظام نہیں رہتا، بے پردگی رہتی، اس کے واسطے نہیں جاتے، چلو اچھی بات ہے۔ عقیقے کی دعوت کو نہیں جاتے گا تو بھی مان لیے جا، ٹھیک ہے بھائی، عقیقے کی دعوت میں ویڈیو گرافی ہوتی ہے، فوٹو پکڑتی ہیں، ویڈیو پکڑتی ہیں، اس کے واسطے نہیں جاتے، چلو مان لیے۔ کسی کی دعوت کو نہیں جاتے، یہ بھی مان لیے جا، ہوں بھائی چلو دعوتاں، اب خالی نام دعوت ہے لیکن کام کیا بولے تو دکھانا، فضول خرچی بہت ہو رہی ہے دعوتوں میں، اس کے واسطے دعوتوں کو نہیں جاتے کر کو مان لیے جا۔ کسی سے ملتے نہیں گا تو کیسا ہی، کسی سے ملتے ہی نہیں، کسی سے ملاقات ہی نہیں کرتے، یہ شریعت نہیں ہے نا۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مکی زندگی اٹھا کر آپ دیکھ لیں، مدنی زندگی اٹھا کر آپ دیکھ لیں، پوری زندگی میں پوری سیرت آپ پڑھ کر دیکھ لیں، 2 دن آپ ایسا نہیں دکھا سکتے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں سے الگ تھلگ ہو کر گزارے ہوں، صرف 2 دن آپ دکھا دیں، کیا زندگی تھی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی، کسی سے الگ تھلگ ہو کر، سلام کلام چھوڑ کے، یہ گوشہ نشین، یہ تاریک دنیا، یہ بزرگ ہو سکتے ہیں؟ کبھی اس علاقے والوں سے ملاقات، کبھی اس علاقے والوں سے ملاقات، کبھی اس قبیلے کو جا رہے ہیں، کبھی اس قبیلے کو جا رہے ہیں، کبھی یہ وفد آ رہا ہے، کبھی وہ وفد آ رہا ہے۔ تو میرے عزیز ساتھیوں، اصل چیز جو ہے وہ شریعت کو سمجھنا ہے، شریعت کو سمجھ، شریعت میں یہ جو ہے یہ اتنی سختی نہیں ہے جتنی سختی جو ہے یہ اب پیدا کر لے رہے ہیں۔ شریعت تو بہت آسان ہے، شریعت بہت آسان ہے، اور جو آگے کی آیت ہے اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ فرما رہے ہیں، یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو، کلوا من طیبات ما رزقناکم، اللہ تعالیٰ نے جو چیزیں تمہارے لیے حلال، پاکیزہ چیزوں میں سے جن چیزوں کو اللہ نے حلال کیا ہے، ان چیزوں کو کھاؤ، واتقوا اللہ، اور اللہ کے لیے تقوی اختیار کرو۔ تو مزاج شریعت کا کیا ہے، کھانے کے معاملے میں حرام چیزوں کو چھوڑ کر ہر حلال چیز، چاہے وہ کتنا بھی قیمتی سے قیمتی ہی کیوں نہ ہو، اگر کوئی یہ چاہے کہ میں بکرا بھن کے اس کے اندر ڈرائی فروٹ ڈال کے مندی پوری ساری کھا جانا، اللہ اسے ہاضمے کی طاقت دے، اجازت ہے، حرام تو نہیں ہے نا۔ جو حرام چیزیں ہیں وہ نہیں کھانا، مردار نہیں کھانا، غیر اللہ کے ذبح، غیر اللہ کے نام پر جو ذبح ہے وہ نہیں کھانا، خون نہیں کھانا، ہے نا، خنزیر نہیں کھانا، شراب، یہ جو حرام چیزیں ہیں ان کو چھوڑ کر، اور خامخواہ وہم بھی نہیں پال لینا، خامخواہ جو حلال چیزوں میں وہم نہیں پال لینا۔ ایک جگہ جو ہے چائے پی رہے تھے ہم لوگ، پارلے جی بسکٹ لا کے رکھا، کون کی فیوریٹ، اب وہ تو بچوں کی بسکٹ ہے، چلو کوئی بات نہیں، تعجب یہ ہوا کہ اور ایک ساتھی ان کو ڈانٹنا، یہ کہیں کو لئی سو، یہ اس میں اس کے سور کی چربی رہتے، اس معلوم نہیں کیا، جو وہ سنفش لے لگا اور کو۔ میں ان کو پوچھا بھائی اس میں رہتی ہے اگر کو تمہیں کیا چکر تھے، یہ بسکٹ لیبوریٹری میں ڈال کو، نہیں کیا تھی بھی تمہارے پاس تحقیق ہے کہ نہیں، حضرت میں سنیا تھا، یہ خامخواہ کے وہم، یہ اپنے اوپر سختی، یہ شریعت میں نہیں ہے، یہ دین میں نہیں ہے، یہ مزاج نہیں ہے شریعت کا۔ جو چیزیں حلال ہیں اسے حلال ہی رکھو، خامخواہ وہم پیدا کر کے اپنے آپ کو سختی میں نہ ڈالیں۔ جیسے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قوم یہودیوں نے اپنے آپ کو سختی میں ڈالا، جیسے میں نے کل کہا نا، کپڑے میں اگر گندگی لگ گئی تو بجائے دھونے کے کاٹنا، بدن میں لگ گئی تو اسے چاقو سے کھریچنا، وہ سختی کیے خامخواہ، تو اللہ نے بھی ان پر سختی کی۔
تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس کی بالکل اجازت نہیں ہماری شریعت میں، اچھے سے اچھے کھانے کی اجازت ہے، اچھے سے اچھا پہننے کی اجازت ہے، قیمتی سے قیمتی کپڑا آپ پہننا چاہتے ہیں حلال طریقے سے آپ پہنیں، جو کپڑا پہننا حرام ہے وہ تو نہیں پہن سکتے، ریشم کے کپڑا نہیں پہن سکتے، اس کے علاوہ آپ برانڈڈ کپڑے پہنیں، قیمتی سی قیمتی گاڑی رکھیں اجازت ہے، گھر بنانا چاہ رہے ہیں اچھے سے اچھا گھر بنائیں، گھر میں اچھے سے اچھا صوفہ اور پھر جو ہے وہ بیٹھنے کے لیے اچھے سے اچھے آپ رکھیں، ساری اجازت ہے، لیکن کسی چیز میں دکھاوا نہ ہو، ریاکاری نہ ہو۔ آج کل گھروں میں ایسے نقشے ہو رہے ہیں جن نقشوں کی نہ تو اس گھر کے عمارت کو، دیواروں کو، اس گھر کے لیے ضرورت ہے اور نہ ہی گھر والوں کو اس سے فائدہ ہے۔ ایسی سجاوٹ، ایسا نقش و نگار، ایسا ڈیکوریشن جس کی اس بلڈنگ کو کوئی ضرورت نہیں ہے اور گھر والوں کو بھی اس سے کیا بھی فائدہ نہیں ہے، یہ تو جائز نہیں ہے نا بالکل۔ تو اس لیے اگر اچھا موبائل رکھتے ہوئے یہ خیال آ رہا ہے کہ چار جنے دیکھ کو سمجھنا، ہاں انہوں ذرے پہنچے ہوئے ہیں بول کر، یا گاڑی لیتے ہوئے یہ خیال آ رہا ہے کہ چار جنے مجھے کیا ہے سمجھنا کہ میں بھی کچھ ہوں، مالی اعتبار سے کسی سے کم نہیں ہوں، تو بہتر ہے کہ آپ سائیکل میں ہی گھومیں۔ صحیح بات، 800 لیتے ہوئے بھی اگر تمہیں یہ خیال آ رہا ہے کہ میرے پاس کار ہے اگر کو معلوم ہونا، خالی رونا مر لے گو چھی، پورے محلے والوں معلوم ہونا، تو وہ بھی جائز نہیں ہے، بہتر ہے آپ نہ لیں۔ کمانا جائز ہے، آپ کمائیں، محنت کریں، جائز ہے، حلال طریقے سے آپ کمائیں، خوب کمائیں، لیکن ایسا نہیں کہ کماتے ہوئے پھر منمانی بھی پٹاخے پھوڑ رہے ہیں اور پھر برتھ ڈے کر رہے ہیں اور اللہ کے ناراضگی والے کاموں میں پیسے اڑا رہے ہیں، ظالموں کے پیچھے پیسے اڑا رہے ہیں، ظالموں کی حمایت میں پیسے اڑا رہے ہیں، تو پھر بہتر یہ ہے کہ آپ غریب رہیں، نکو کمانے کی ضرورت نہیں ہے، وہ کما کو پیسے ان سے تمہیں جہنم میں جانے کے بجائے غریب رہے تو اچھا ہے، بس سمجھ رہے ہیں۔ تو بہرحال میرے عزیز ساتھیوں، دین شریعت ہے نا، یہ بہت پیاری چیز ہے، اسے سمجھنے کی ضرورت ہے، اور سمجھیں گے تو عمل کرنا آسان ہوگا۔ وہ واقعہ مختصر میں آپ کو بتاؤں، حضرت عثمان بن مزون رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بات سمجھ میں آ گئی، حضرت عثمان بن مزون رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ ٹھیک ہے اللہ کے نبی، لیکن میں جو قسم کھا لیا تھا وہ قسم کا کیا کروں، ٹھیک ہے اب میں روزانہ روز روزے نہیں رکھوں گا، ایک دن آڑ ایک دن روزے رکھوں گا اور پوری رات عبادت نہیں کروں گا بلکہ آرام کروں گا اور پھر عبادت بھی کروں گا، اور میں نے جو ارادہ کر لیا تھا کہ میں بیوی کے قریب نہیں جاؤں گا، اس سے بھی میں آپ جیسے آپ نے نصیحت کی میں آپ کی نصیحت پر عمل کروں گا، لیکن میں نے جو قسم کھائی تھی اس قسم کا میں کیا کروں، کیا کفارہ دینا مجھے؟ تو اللہ تعالیٰ نے ایک اور آیت اتاری اس کے بعد، لا یؤاخذکم اللہ باللغو فی ایمانکم، یہ تم نے جو قسم کھائی تھی یہ ایک غلط کام کی قسم کھائی تھی، تو یہ بیکار کی قسم ہے، اس قسم کی کوئی حیثیت نہیں ہے اللہ کے نزدیک، چھوڑ دو، جو ہو گیا ہو گیا، اللہ اس پر تمہاری پکڑ نہیں کرے گا، اس قسم کے فکر کو چھوڑ دو اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو اپناؤ۔ اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو میری سنت سے ہٹ کر زندگی گزارے گا میرا اس کے ساتھ کوئی تعلق نہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، وقت بہت زیادہ ہو گیا، میں دیکھا نہیں، اب دیکھ رہا ہوں میں، انشاءاللہ کل سے رعایت کریں گے، اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق نصیب فرمائے۔